بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمين سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. الرحمن الرحيم بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا. مالک یوم الدین بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا. صراط الذين انعمت عليهم ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا. غیر المغضوب عليهم ولا الضالين ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا اور نہ گمراہوں کی.